Assalamu alaikum. Welcome to your favorite channel सईदा हॉरर स्टोरी। आप सबसे गुजारिश है कि अगर आपने अब तक हमारे चैनल सईदा हॉरर स्टोरी को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराह करम हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस कर दें। शुक्रिया। तो स्टार्ट करते हैं आज की कहानी। आज की कहानी एक ऐसे इंसान की कहानी है जो कि जन्नात और चुड़ैलों पर यकीन नहीं रखता था, इनके वजूद को मानता नहीं था, मगर उसका सामना कब्रिस्तान के अंदर रात के पहर 7 चुड़ैलों से हुआ। तो शुरू करते हैं आज की कहानी, कब्रिस्तान की 7 चुड़ैलें। वो एक बहुत पुराना कब्रिस्तान था और इसके हवाले से कई किस्से कहानियां मशहूर थी। कोई कहता कि इस कब्रिस्तान में जन्नात हैं, तो कोई कहता कि इस कब्रिस्तान में चुड़ैलें रहती हैं, तो कोई यहाँ परियों को देखने का दावा करता। इन बातों में से कुछ तो सच्ची भी थी, क्योंकि तमाम बातों को झूठ भी नहीं कहा जा सकता था। सलमान इसी इलाके का रहने वाला था। वो इन सब बातों पर यकीन नहीं करता, लेकिन ऐसा वाकया उसके साथ भी पेश आ चुका था। जब एक रोज दिन भर बहुत तेज बारिश हो रही थी कि एक शख्स का इंतकाल हो गया, जिसकी तदफीन के लिए सलमान से राब्ता किया गया। वो अक्सर कब्रें बनाता था और कफन दफन करता था, मगर आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ। मगर इस रात एक पुरसरार वाकया पेश आया। हुआ कुछ यूं था कि दिसंबर के महीने में सलमान को एक कब्र तैयार करने का काम मिला। इस दिन बहुत तेज बारिश हो रही थी, मगर तदफीन नमाज इशा थी। इस दिन की बारिश कई घंटे जारी रही। शाम में जाकर इस बारिश का जोर टूटा था। मगरिब के बाद सलमान ने कब्र बनाना शुरू की और अपने काम से फारिग होकर मैयत के आने का इंतजार करने लगा। मैयत आते आते कोई 10 बजे का वक्त हो गया और तदफीन से फारिग होते होते रात के 11 बज गए। और 11 बजे के बाद सलमान लवाकिन के जाने का इंतजार करने लगा। जब तमाम लोग तदफीन से फारिग होकर कब्रिस्तान से चले गए तो सलमान ने भी अपना सामान समेटना शुरू कर दिया। तमाम काम से फारिग होकर वो घर जाने लगा। अभी इसने आधा कब्रिस्तान पार किया ही था कि इसने देखा कब्रिस्तान के अंदर मध्यम मध्यम सी रोशनी हो रही थी। इसे कब्रिस्तान में कुछ दूर जलता हुआ कुछ नजर आया। इसने अपना सामान वहीं रखा और रोशनी की तरफ बढ़ने लगा। कुछ आगे आकर इसने देखा वो काली चादर में मलबूस एक लड़की थी, जिसके हाथ में एक लकड़ी थी और इस लकड़ी में आग जल रही थी। वो हैरानगी से इस लड़की को देखता रहा, क्योंकि लोगों की तदफीन हुई थी और इनके साथ वो नहीं थी। और फिर सलमान ने सोचा कि इस टाइम किसी लड़की का कब्रिस्तान में क्या काम। फिर वो बहुत परेशान हो गया कि अभी थोड़ी देर पहले कब्रिस्तान में किसी इंसान का वजूद नहीं था, तो फिर ये लड़की कहाँ से आ गई। फिर सलमान ने सोचा कि ये लड़की शायद अपने किसी अजीज की कब्र पर आई होगी। शायद अमूमन रात को लोग अपने प्यारों की कब्रों पर कुरान पाक पढ़ने या फातिहा ख्वानी करने आते हैं, मगर सलमान ने पहली दफा किसी लड़की को इतनी रात में कब्रिस्तान में देखा था। सलमान इस लड़की का पीछा करने लगा। वो लड़की इधर उधर कब्रों के ऊपर चलती जा रही थी। वो इसके पीछे पीछे चलते जा रहा था। वो लड़की बहुत तेज चल रही थी। सलमान ने भी अपने कदमों की रफ्तार बढ़ा दी। फिर सलमान ने देखा तो अचानक वो लड़की गायब हो गई। सलमान इधर उधर देखने लगा, लेकिन लड़की सलमान को कहीं नजर नहीं आई। वो काफी देर वहीं खड़ा इस लड़की को तलाश करता रहा, लेकिन सलमान को वो नजर नहीं आई। सलमान ने सोचा शायद वो अपने घर चली गई हो। यही सोचकर सलमान ने बिना कोई मजीद वक्त ज़ाया किए घर की तरफ जाने लगा। इसने अपना सामान उठाया और रवाना हुआ। रात काफी हो चुकी थी। इससे पहले कब्र और तदफीन में भी काफी देर हो चुकी थी।
تو سلمان یہ سوچتا ہوا جا رہا تھا، اچانک سے قبرستان میں دور کچھ لوگ نظر آئے۔ اس نے سوچا کہ کوئی فوتگی ہو گئی ہو، شاید اس لیے اتنے لوگ ہیں۔ وہ دور سے ان کی آوازیں اور ہلکی ہلکی روشنی دیکھ رہا تھا۔ پھر اس نے صورتحال کو دیکھ کر اس نے سوچا کہ ابھی تک قبرستان میں کوئی نہیں تھا، پھر اچانک یہ لوگ کہاں سے آ گئے۔ معاملے کا جائزہ لینے وہ بھی اس جانب روانہ ہوا جہاں ہلکی ہلکی روشنی ہو رہی تھی اور آوازیں آ رہی تھیں۔ وہ کچھ الجھتے ہوئے آگے بڑھ رہا تھا اور سوچ رہا تھا کہ کسی کی فوتگی ہو گئی ہو تو جا کر ان کی مدد کرتا ہوں۔ جب وہ نزدیک پہنچا تو اس نے دیکھا ایک درخت کے نیچے کچھ نوجوان لڑکیاں آگ جلا کر اس کے سامنے بیٹھی ہیں اور آپس میں کسی نامعلوم زبان میں باتیں کر رہی ہیں۔ سلمان ان کی باتیں ان کی زبان نہیں سمجھ سکا کیونکہ وہ کسی نئی قسم کی عجیب زبان میں باتیں کر رہی تھی۔ وہ کافی حیران ہوا ان سب لڑکیوں کو وہاں دیکھ کر۔ وہ جب ان لڑکیوں کے اور نزدیک پہنچا تو اس نے دیکھا وہ 7 لڑکیاں تھیں جو بڑے مزے سے آگ جلا کے بیٹھی تھیں اور سکون سے ہنستے ہوئے ایک دوسرے سے باتیں کر رہی تھی۔ ان سب لڑکیوں میں وہ لڑکی بھی موجود تھی جسے اس نے تھوڑی دیر پہلے دیکھا تھا۔ سلمان کو لگا کہ شاید یہ سب لڑکیاں کسی بڑے گھر کی امیر زادیاں ہوں جو وقت گزارنے کے لیے یہاں قبرستان آ کر بیٹھ گئیں۔ سلمان نے غصے سے ان لڑکیوں کو مخاطب کیا اور پوچھا، تم لوگ کون ہو اور اس وقت قبرستان میں کیا کر رہی ہو؟ سلمان کے سوال کا کسی نے جواب نہیں دیا۔ سلمان ایک بار پھر بولا، کیا تم سب کے گھر والوں کو معلوم ہے تم سب اس وقت تک قبرستان میں بیٹھی ہو؟ ایک بار پھر ان لڑکیوں نے سلمان کی آواز سنی اور وہ سب کھڑی ہو گئیں۔ اب جو سلمان نے غور سے ان کی جانب دیکھا تو اسے ایسا لگا کہ وہ خواب دیکھ رہا ہو، کیونکہ نہ ان کی ناک تھی نہ ہی منہ تھا۔ ان کے چہرے پر صرف کان تھے اور آنکھیں تھیں جو انتہائی سرخ تھیں۔ ایک دم سلمان کو خیال آیا کہ یہ کوئی انسان نہیں تھی بلکہ کوئی اور مخلوق تھی۔ سلمان کو ان لڑکیوں سے شدید خطرہ محسوس ہوا۔ وہ فوراً وہاں سے بھاگ جانا چاہتا تھا، لیکن اسے لگا جیسے کسی نے اس کے پاؤں بہت مضبوطی سے پکڑ لیے ہوں اور وہ کسی بھی طرح سے اسے آزاد نہیں کروا پا رہا تھا۔ جس کے بعد وہ جو بھی مخلوق تھی وہ سلمان کے قریب آئیں اور جیسے انہوں نے قریب آ کے سلمان کو چھونا چاہا اور ان کو ایسا جھٹکا لگا جیسے کوئی شخص بے دھیانی میں بجلی کا چھلا ہوا تار چھو لے۔ اس کے بعد ایک چڑیل نے اپنے دوسرے ساتھیوں کو کہا، اس کے پاس کوئی تعویذ ہے جس کی وجہ سے ہم اس کا کچھ بھی نہیں بگاڑ پائیں گے۔ پھر ایک چڑیل نے سلمان کو کہا، آج تو تجھے اس تعویذ نے بچا لیا، ورنہ آج ہم تیرے خون سے اپنی بھوک مٹاتے اور تجھے پورا کا پورا چٹ کر جاتے۔ اس کے بعد وہ تمام چڑیلیں سلمان کے پاس والے درخت کے اندر اس طرح داخل ہو گئیں جیسے وہ ہوا سے بنی ہو، اور اس کے بعد سلمان کے پاؤں آزاد ہوئے اور وہ وہاں سے بھاگ گیا۔ دوسرے دن سلمان نے اس واقعے کا ایک نورانی عمل کرنے والے عالم سے کیا تو انہوں نے سلمان کو بتایا، رات کو تمہارا سامنا بہت خطرناک چڑیلوں سے ہوا تھا جو تمہیں اپنا شکار بنانا چاہتی تھی، مگر تمہاری گردن میں جو تعویذ ہے اس نے تمہیں بچا لیا۔ اس کے بعد وہ مخلوق چڑیلیں کبھی بھی سلمان کو نظر نہیں آئیں اور اس کے بعد قبرستان کے اس حصے میں وہ دن نہیں جاتا تھا۔ تو ویورز، آپ کو آج کی کہانی کیسی لگی؟ مجھے امید ہے آپ کو آج کی کہانی اچھی لگی ہوگی۔ اسی طرح میں آپ کے لیے روز ایک نئی کہانی لے کر آتی رہوں گی۔ تو اگر آپ نے میرا چینل اب تک سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ آپ کو روزانہ میری نئی کہانی مل سکے۔ تو پھر ملتے ہیں کل ایک نئی کہانی کے ساتھ، اور آج کے لیے اللہ حافظ۔